আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على خاتم الانبياء والسيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد قال الله تعالى في محكم التنزيل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هن لباس لكم وانتم لباس لهن محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام, آدم کی بیٹیاں اس سیریز میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے. شاید آپ کو یاد ہو پچھلے ایپیسوڈ میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عورت کے ساتھ دنیا کی قوموں نے, مختلف تہذیبوں نے کیا برتاؤ کیا. اس خاتون کو اپنی لونڈی سمجھا, کسی نے اس کو مصیبتوں کا دروازہ مانا, کسی نے اس کے ساتھ فلورا نامی کھیل کھیلا اور کسی نے اس کو انسان تک ماننے سے انکار کر دیا. کسی نے اس کو انسان تو مانا لیکن مرد کی حکم برداری کے لیے اسے خاص کر دیا کہ اچھا یا برا جو بھی حکم ایک مرد کسی خاتون کو دے اسے ہر حال میں بجا لانا چاہیے. اور مغربی تہذیب نے تو حد کر دی, اس کی قیمت لگا دی, اس کو بیچنے کا قانون پاس کیا اور اس طرح اس خاتون کو خریدا اور بیچا جاتا رہا, اس کی جوانی سے کھیلا جاتا رہا, اس کی رعنائیوں سے لطف اندوز ہوا جاتا رہا. ہندوستانی تہذیب نے بھی اس خاتون کے ساتھ ظلم و ستم ڈھانے میں کوئی کمی نہیں کی, کوئی کسر باقی نہیں رکھی. یہاں تک کہ پتی کے مر جانے پر بیوی سے جینے کا حق تک چھین لیا اور اسے ستی کرنے کی رسم نبھائی. زمانے جاہلیت کے لوگ اس خاتون کو زندہ درگور کرنے کے در پہ ہوا کرتے تھے اور اپنی پیدا ہونے والی بچیوں کو زندہ لے جا کر گڑھے کھود کر دفن کر دیا کرتے تھے. ان کی پیدائش کو اپنے لیے باعث عار سمجھتے تھے, نحوست کا سبب سمجھتے تھے. آئیے آج دیکھتے ہیں کہ اسلام نے عورت کو کیا دیا. اس لیے آج کے اس ایپیسوڈ میں میرا موضوع ہے عورت کا مقام اسلام میں. وہ بچی جس کو عرب کے لوگ دفن کرتے تھے, کنویں میں ڈال کر اسے ہلاک کر دیا کرتے تھے, جس کی پیدائش کو اپنے لیے ننگوار سمجھتے تھے. آج دیکھتے ہیں کہ اسلام نے عورت کو کیا دیا. اس لیے آج کے اس ایپیسوڈ میں میرا موضوع ہے اسلام میں عورت کا مقام. وہ بیٹی اور وہ بچی جس کو عرب کے لوگ زندہ دفن کرتے تھے, کنویں میں ڈال کر ہلاک کر دیا کرتے تھے, جس کو اپنے لیے باعث ننگوار سمجھتے تھے, اسلام نے اس کو باعث سعادت مانا, خوشی اور مسرت کا سامان قرار دیا, بلکہ اسی بیٹی کو جنت کا دروازہ بتایا. ناظرین اور خواتین اسلام, میں آپ کو ایک حدیث سناؤں جسے امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم کتاب البر والصلاح میں نقل کیا ہے. 2631 نمبر کی حدیث ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من عالی جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامۃ انا وهو کہاتین وضم بین اصبعیہ السباب والوسطى. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو آدمی دو بیٹیاں پالے, دو بچیاں پا کر ان کو پالے پوسے, ان کی اچھی تربیت کرے, یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں, بڑی ہو جائیں, ان کی شادی بیاہ کا اچھا انتظام کر دے, دینی رشتوں سے انہیں جوڑ دے, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا رہے, جاء یوم القیامۃ انا وهو کہاتین, تو ایسے انسان کے لیے دو بشارتیں, ایسے انسان کے لیے دو خوشخبریاں. خوش ہو جانا چاہیے ان ماں باپ کو جو بیٹیاں پا لیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے لیے خوشخبری نمبر ایک یہ ہے کہ وہ قیامت کے دن جنت میں جائے گا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دو بیٹیاں پا کر ان کو پالنے والا, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا, ان کو تعلیم و تربیت دینے والا قیامت کے دن آئے گا اس حال میں کہ میں اور وہ دونوں, یہ شہادت کی انگلی اور بیچ والی انگلی, ان دونوں کی طرح ایک دوسرے سے قریب رہیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نمبر ایک, ایسے والدین جنتی ہیں, ان کا داخلہ جنت میں ہوگا اگر واقعی میں وہ مومن ہیں, ایمان کے تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں اور بیٹیوں کا حق بھی ادا کر رہے ہیں. اور دوسری بشارت اور خوشخبری یہ ہے کہ ایسے والدین, اگرچہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں نہیں دیکھا, نبی کی صحبت نہیں پائی, نبی کی ہم نشینی سے محروم رہے, لیکن کل قیامت کے دن جنت میں انہیں نبی کی صحبت بھی نصیب ہوگی, وہ نبی کے پڑوس میں ہوں گے, نبی کی ہمسائیگی پا کر
برکتیں لوٹ رہے ہوں گے، یہ کتنا بڑا فضل ہے۔ اس لیے یہ حدیث ان تمام والدین کے لیے بشارت اور خوشخبری ہے جن کے یہاں بیٹیاں آتی ہیں، جن کے گھروں میں بچیوں کی پیدائش ہوتی ہے۔ لیکن آج زمانے کے سوچنے کا انداز بدل گیا ہے، حالت حمل میں جنس کی جانچ کراتے ہیں اس لیے تاکہ اگر پتہ چلے کہ بیٹا ہے تو اہلن و سہلن، ویلکم، خوش آمدید، اور اگر کہیں بیٹی نکلی تو لاؤ ڈاکٹر صاحب انجیکشن لگا دو، ڈاکٹر صاحب گولیاں کھلا دو، ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اس کو پال پوس کر ہمیں جہیز دینا ہوگا، اس کا انتظام نہیں ہو سکتا ہے۔ اس قدر ہمارے سماج نے جہیز کی لعنت اپنے اوپر مسلط کر لی اور اس کی وجہ سے بیٹیوں کو وہ اپنے لیے باعث نحوس سمجھنے لگے، حالانکہ یہ بیٹیاں جہنم سے آڑ ہیں، جنت کا دروازہ ہیں۔ آئیے میں ایک واقعہ آپ کو سناؤں، یہ واقعہ تاریخ کا ایک دلچسپ واقعہ ہے۔ عبد المالک مجاہد صاحب نے اپنی کتاب سنہری کرنیں صفحہ نمبر 24 اور 25 پر اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ ایک آدمی تھا جس کے پاس 6 بیٹیاں ہوئیں۔ جب بھی اس کے یہاں پیدائش کی امید ہوتی وہ یہ آس لگا کر بیٹھا رہتا کہ اس بار تو شاید بیٹا ہو، لیکن اللہ نے یکے بعد دیگرے اس کو 6 بیٹیاں عطا فرمائیں۔ 7ویں مرتبہ تو وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گیا اور اس نے یہ نیت کر لی کہ اگر اس 7ویں مرتبہ میں بھی بیٹی ہی ہوئی، اگر بیٹا نہیں ملا تو میں اس بیوی کو طلاق دے دوں گا۔ بالآخر ہوا یہ۔ اب ذرا دیکھیے آخر اس میں بیوی کا کیا قصور، اس صنف نازک کی کون سی غلطی ہے؟ کیا اس کے بس میں ہے کہ وہ خود سے بیٹا لے کر آئے؟ کیا اس کے اپنے بس میں ہے کہ وہ خود سے بیٹی لے کر آئے؟ یہ تو اس شوہر اس مرد کے طاقت اور بس کی بات بھی نہیں۔ پھر ایک کمزور خاتون ایسی چیزوں کی صلاحیت کیوں کر رکھ سکتی ہے؟ یہ کام تو صرف اللہ رب العالمین کا ہے، لیکن یہ انسان کی غلط سوچ ہے۔ اسی واقعے میں آگے یہ درج ہے کہ ایک رات میں وہ انسان سو جاتا ہے، رات میں خواب دیکھتا ہے کہ حشر بپا ہو گیا ہے، قیامت آ گئی ہے، حساب و کتاب ہو رہا ہے، اور وہ اپنے غلطیوں کی وجہ سے جہنم کا مستحق ہو گیا ہے۔ اس لیے اللہ کے حکم سے فرشتے اسے جہنم کی طرف لے کر چلتے ہیں۔ جب فرشتے اسے لے کر پہلے دروازے پر پہنچتے ہیں تو وہاں اسے اپنی ایک لڑکی ملتی ہے، ایک بیٹی وہاں پر موجود ہوتی ہے جو جہنم سے آڑ بن جاتی ہے، اپنے باپ کا دفاع کرتی ہے۔ فرشتے وہاں سے اس کو دوسرے دروازے کی طرف لے جاتے ہیں، وہاں دوسری بیٹی ہے جو اپنے باپ کا دفاع کرتی ہے، وہاں بھی جہنم میں داخلے سے وہ انسان بچ جاتا ہے۔ فرشتے اس کو تیسرے دروازے کی طرف لے کر چلتے ہیں، وہاں بھی تیسری بیٹی ہے جو اپنے ابو کے لیے سفارش کرتی ہے اور آڑ بن جاتی ہے۔ الغرض اسی طرح وہ فرشتے اس کو تقریباً 6 دروازوں تک لے جاتے ہیں اور ہر دروازے پر ایک بچی ملتی ہے، ایک بیٹی کھڑی ہوتی ہے جو کہتی ہے کہ اللہ یہ میرے ابو جان ہیں، اللہ تو انہیں معاف فرما دے۔ وہ بیٹی سفارشی بن جاتی ہے، جہنم سے آڑ ہو جاتی ہے، وہاں سے بھی وہ بچ نکلتے ہیں۔ پھر 7ویں دروازے کی طرف فرشتے اسے لے کر چلتے ہیں۔ اب وہ انسان یہ سوچ رہا ہے کیا ہوگا، بیٹیاں تو صرف 6 تھیں، جو 6 دروازے تھے وہ ختم ہو گئے، جہنم کا 7واں دروازہ، وہاں پر تو اب کوئی نہیں ہے جو مجھے بچا سکے، جو میرے لیے سفارش کر سکے، جو میرے لیے جہنم سے آڑ بن سکے، کیا ہوگا؟ وہ اسی پسو پیش میں ہے، پریشانی کے عالم میں ہے، اس کی نیند کھل جاتی ہے۔ آنکھیں کھلتے ہی اسے سمجھ میں آتا ہے، اے اللہ میں کہاں تھا، یہ بیٹیاں جن کو میں اپنے لیے وبال سمجھتا تھا، جن کی پیدائش کو اپنے لیے نحوس سمجھتا تھا، اے اللہ یہ بیٹیاں میرے لیے جہنم کے دروازے پر کھڑے ہو کر میرا دفاع کر رہی ہیں، میرے لیے آڑ بن رہی ہیں۔ تو وہ دعا کرتا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہے، اے اللہ مجھے معاف فرما دے، اے اللہ میری نیت کی اصلاح فرما، اللہم ارزقنی السابعہ، اللہم ارزقنی السابعہ، اے اللہ مجھے 7ویں بیٹی بھی عطا فرما دے، میں ناشکری نہیں کروں گا۔ اس واقعے کا ماحصل، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ بیٹیاں جہنم سے آڑ ہیں، اور یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث میں درج ہے، یہ بیٹیاں قیامت کے دن جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، زمانے نے کیا کیا ستم ڈھائے ہیں، عرب کے لوگوں نے کیا کیا ظلم کیے ہیں اس خاتون کے اوپر، لیکن آج دور حاضر میں مجھے کہنے دیجئے، کیا یہ ظلم نہیں ہو رہا؟ کیا آج بیٹیوں کو زندہ دفن نہیں کیا جا رہا؟ کتنی تعداد میں یہ بچیاں ماری جا رہی ہیں، گولیاں کھلا کر، انجیکشن دے کر حمل ساقط کرایا جا رہا ہے۔ تقریباً
ایک اندازے کے مطابق ان کی تعداد سال بھر میں 1,12,00,000 تک پہنچتی ہے۔ اتنی بچیوں کو ہمارے اس ملک ہندوستان میں زندہ درگور کر دیا جاتا ہے۔ وہ عرب کے لوگ تھے، کم سے کم ان بچیوں کو اس دنیا میں آنے کا تو موقع دیتے تھے، لیکن آج ہم ہیں، اس زمانے میں جی رہے ہیں جس زمانے کو ترقی یافتہ زمانہ کہا جا رہا ہے۔ آج ہم اس دور کے عربوں کی جاہلیت سے زیادہ آگے چلے گئے، ہماری درندگی ان سے بھی زیادہ بڑھ گئی، اور ہم نے تو ان بچیوں کو اس دنیا میں آنے تک کا موقع نہیں دیا۔ ماں کو گولیاں کھلا کر، ماں کو انجیکشن دلا کر ہم نے انہیں قتل کر ڈالا اور حمل ساقط کروا دیا۔ وجہ کیا ہے؟ ایک بڑی وجہ ہے جہیز۔ آج اس کی لعنت ہم پر مسلط ہے، اور اس کی وجہ سے ہمیں یہ اندیشہ ہو گیا کہ آخر جب یہ بیٹی ہوگی، جب یہ بچی ہمارے گھر میں آئے گی، جوان ہوگی، ایک دن شادی کرنا ہوگی، اور اس طرح سے ہمیں جہیز کا انتظام کرنا ہوگا، تو میں کہاں سے کروں گا، کہاں سے کما کر لاؤں گا؟ تو چلو، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے کی بانسری، ابھی سے پتہ لگا لو، ہاسپٹل چلو، وہاں پر الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے، وہاں پر جنس کا پتہ لگ سکتا ہے، وہاں پر سونوگرافی ہوتی ہے، ایک ایک چیز کی خبر ہمیں مل سکتی ہے۔ کچھ پیسے خرچ کر ڈالو، آج 50,000 بھی خرچ ہو گئے تو کم ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ کل کو ہمیں لاکھوں روپے کا انتظام کر کے جہیز دینا ہے۔ اس لعنت کی وجہ سے اتنی ساری بیٹیاں ہمارے ملک میں ماں کے پیٹ سے گرا دی جاتی ہیں، ان کا ابارشن کرا دیا جاتا ہے اور ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ ایک شاعر نے کہا ہے، کبھی درگور کر دی جاتی تھیں یہ لڑکیاں زندہ، کبھی درگور کر دی جاتی تھیں یہ لڑکیاں زندہ، اور اب مہلت نہیں ملتی انہیں دنیا میں آنے کی۔ ناظرین کرام، باتیں اور بھی ہیں جن کو لے کر میں اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ تب تک کے لیے انتظار کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔